أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز سامعین و ناظرین امید کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے ناظرین آج ایک اور خاص ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں آپ کی خدمت میں محترم ناظرین آج کی اس ویڈیو میں میں ان عورتوں کے لیے خاص وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں جو اپنے سسرال میں عزت پانا چاہتی ہیں اور اپنے سسرال میں اپنا ایک مقام بنانا چاہتی ہیں آج کا یہ وظیفہ انہی کے لیے ہے محترم ناظرین ویڈیو کے آغاز سے پہلے گزارش کہ ویڈیو دیکھنے کے بعد ثواب کی نیت سے شیئر بھی کر دیں اب آئیے ناظرین وظیفہ ملاحظہ فرمائیں عورتوں کے لیے گھر میں عزت پانے کا وظیفہ آپ عورت ہیں شادی شدہ ہیں اور گھر میں عزت پانا چاہتی ہیں اور چاہتی ہیں کہ آپ گھر والوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائیں تو یہ عمل لازمی کرے یہ عمل ایک بزرگ کا بتایا ہوا ہے جب بھی نماز پڑھیں تو نماز کی آخری اتحیات میں جس میں آپ نے سلام پھیرنا ہے تو اس میں دعا رب اجعلنی کے بعد اور سلام پھیرنے سے پہلے یہ دعا پڑھ لیں ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما اس دعا کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کے سارے افراد کے لیے آپ کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے گا اس وظیفے کی اجازت تمام عورتوں کو ہے نوٹ غیر شادی شدہ بچیاں بھی کر سکتی ہیں جب ان کا وقت آئے گا تو وہ بھی اس دعا کے اثرات دیکھیں گی انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ اپنے سسرال میں عزت پائیں گی اور اپنے سسرال کے لوگوں میں اپنا مقام بنا لیں گی محترم ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے شیئر بھی کر دیں اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل دلکش وظیفے کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے مل جائے ملتے ہیں پھر کسی بہترین ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے خدا حافظ